वेलकम टू माय व्लॉग। मैं सलमान दुरानी हूँ। ख़त्म नज़र ईरान ने इसराइल के ऊपर एटमी तनसीबात के ऊपर हमला कर दिया। ये ख़बरें सामने आ रही हैं। कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा जिसका ताल्लुक़ जो है इस अपडेट के साथ है। पहले तो ये ख़बर ले लें कि ये इसराइल का जो शहर है दिमूना, दो शहर हैं बेसिकली, दिमूना और इराद, इसके ऊपर जो है वो हमले हुए हैं। और कहा ये जा रहा है, इब्तदाई जो इस वक्त इतलात आ रही हैं कि इराद में हमला जो हुआ है उसमें 88 अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। और दमूना शहर में मिज़ाइल लगा है और ये तकरीबन 3 मंजिला इमारत थी जो कि तबाह हो गई है। और जो 51 पीपल इंजर्ड, ज़ख्मी बताए जा रहे हैं। अच्छा, ये बात क्यों सामने आई कि ईरान ने इसराइल की एटमी तनसीबात पर हमला कर दिया है? तो उसकी वजह यह है कि ये जो शहर है ना दिमूना, अ, वहाँ पर इसराइल की एटमी तनसीबात जो हैं वो मौजूद हैं। और एटमी तनसीबात पर फ़िलहाल ऐसे किसी हमले की या उसको नुकसान की फ़िलहाल वेरीफाइड इतलात मौजूद नहीं हैं। खैर, एटमी मामलात को देखने वाला जो इदारा है, जो कि यूनाइटेड नेशंस के अंडर काम करता है, IAEA, उसको इस हमले और फिर जो अमेरिका की तरफ से ईरान को दी गई जो धमकी है, जिसमें उसने कहा है कि 48 घंटे में स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ अगर वो खोल देता है तो ठीक, नहीं तो वो उसकी जो एटमी तनसीबात है उसको निशाना बनाएगा। अच्छा, कुछ अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट्स भी हैं, वो भी आपके सामने रखना ज़रूरी हैं, चूँकि वो भी इतलात हैं और गर्दिश कर रही हैं। तो उन इतलात के मुताबिक जो है हमला एन जो एटमी साइट है उस पर हुआ, जिसमें उस साइट का जो अमला था उसके तकरीबन 20 अहलकार जो हैं वो हलाक हो गए हैं। और एटमी प्लांट से जो मुंसलिक बुनियादी ढांचा है उसको नुकसान पहुंचा है जुज़वी तौर पर। ये इतलात भी गर्दिश कर रही हैं, लेकिन इनकी वेरिफिकेशन अभी तक सामने नहीं आ सकी। अच्छा, इसमें जो सबसे बड़ा नुक्ता है वो ये है कि अगर ये होता है और रेडिएशन हो जाती है तो क्या ये फ़र्क खाली ईरान को पड़ेगा या फिर ये फ़र्क जो है खाली इसराइल को पड़ेगा? तो ऐसा नहीं है। मेरा ये मानना है कि ईरान इस वक्त डू और डाई वाली सिचुएशन पे है कि उसके पास इस वक्त कुछ खोने को नहीं है। उसने अपनी तमाम कश्तियाँ जलाकर लड़ने का फ़ैसला किया है। यही सूरत हाल इस वक्त अमेरिका की बनी हुई है और उसकी वजह उसका डॉलर है। ये कहानी मैं आपको समझाता हूँ, लेकिन अगर ये होता है, ईरान की एटमी तनसीबात के ऊपर इस तरह का कोई हमला होता है, रेडिएशन होती है, तो ये सिर्फ़ ईरान नहीं बल्कि अरब ममालिक जो हैं उस पूरे ख़ित्ते को ऊँटों वाले ज़माने में ले जाने के मुतरादिफ़ होगा। इसलिए जो अरब ममालिक हैं उनको होश करनी चाहिए। इससे पहले ये जो मामलात हुए, ईरान ने जो हमला किया, इससे पहले इसराइल ने जो हमला किया ईरान के शहर नतान्स के ऊपर, और उसके ऊपर कहा जा रहा है कि जोहरी तनसीबात से थोड़ा ही दूर जो है वो हमला हुआ। और ईरान ने जवाबी जो है वो जवाब दिया। ये जो रिसेंटली जो हमला हुआ है इसराइल की एटमी तनसीबात से चंद ही किलोमीटर के फ़ासले के ऊपर, ये हमला जो जवाबी कार्रवाई थी, इसका मतलब इसराइल को और दुनिया को ये बताना था कि जो अमेरिका करने जा रहा है वो भुगतेगा। ईरान ने जो मामलात ये चल रहे हैं, आप समझ लें कि ये सारी की सारी बात जो है वो करेंसी की है। अगर ईरान इस वक्त डू और डाई वाली सिचुएशन पे है तो अमेरिका भी डू और डाई वाली सिचुएशन पे है। मैं आपको कहानी समझाता हूँ कैसे। ईरान ने बाकायदा चीनी करेंसी जो है युआन, उसमें तेल की जो तरसील है वो शुरू कर दी है। और ये इशारा करता है एक नए वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ। अच्छा, इकोनॉमिक टाइम्स की जो एक ख़बर है उसमें ये कहा गया है कि ईरान का जो चीनी करेंसी की शर्त रखना बेसिकली अमेरिका की जो डॉलर की डोमिनेंस है वो ख़त्म करने के मुतरादिफ़ है। डॉलर को इस वक्त शदीद ख़तरा है। अमेरिका मर जाएगा, ये कभी नहीं होने देगा, क्योंकि अमेरिका अपनी जो इस वक्त चौधरी बना हुआ है वो डॉलर की ही वजह से बना हुआ है। वो इस वक्त सुपर पावर है तो वो डॉलर की वजह से है। अगर डॉलर नहीं रहा तो फिर सुपर पावर कैसा? अच्छा, इस पे जो
آبنائے ہرمز ہے اس کی جو بندش ہے، اس لیے امریکہ اس کے اوپر بہت زیادہ پریشان ہے، اور اسی وجہ سے کچھ گھنٹے پہلے ٹرمپ نے دھمکی دی تھی ایران کو کہ اگلے 48 گھنٹوں میں اگر آبنائے ہرمز جو ہے وہ نہیں کھلتی تو ایران کے جو پاور پلانٹس ہیں اس کے اوپر امریکہ حملہ کر دے گا۔ ایران کا جو جواب تھا کہ اگر امریکہ ایسا کرتا ہے تو ایران مشرق وسطیٰ میں امریکہ سے منسلک جو توانائی کے انفراسٹرکچر اس وقت جو موجود ہے اس پر جوابی حملے کرے گا۔ اچھا، ایران بیسیکلی امریکہ کی اس دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھتا ہے کہ امریکہ پھر مشتعل ہوتا ہے، ٹرمپ جو ہے وہ فرسٹریٹ ہو کے اس طرح کی بات کرتا ہے۔ اب جو ایک بڑی امپورٹنٹ اپڈیٹ میں آپ کو اس ویلاگ میں دینے جا رہا ہوں، یہ کرکس ہے اس پوری سچویشن کا کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے اور امریکہ کی چودراہٹ جو ہے وہ کس طرح خطرے میں پڑ چکی ہے۔ یہ سنیے گا، یہ پروفیسر صاحب ہیں، پروفیسر مرندی صاحب، جن کا تعلق ایران سے ہے اور یہ ایران کے انٹیلیجنشیا میں سے تعلق ہے ان کا۔ اب یہ کہتے ہیں کہ اب تک تقریباً 20 سے زائد ممالک نے ایران سے رابطہ کیا ہے تاکہ ہرمز کے تنگ راستے کو منظم کرنے کے لیے نئے فریم ورک کے ساتھ ہم آہنگ ہو سکیں۔ جیسا کہ پہلے رپورٹ کیا گیا کہ ایران چینی کرنسی کو تجارت کی بنیاد بنانے کی طرف بڑھ رہا ہے، کچھ اہم ہونے جا رہا ہے، یہ ان کا کہنا ہے، اور ایک نیا عالمی مساوات جو ہے وہ وجود میں آ رہا ہے۔ یہ پروفیسر مروندی صاحب ہیں، یہ ان کا کہنا ہے۔ اور پھر جو پروفیسر صاحب ہیں وہ اس وقت ہٹ لسٹ پر ہیں، انہوں نے کچھ ٹویٹس بھی کیے کہ امریکہ نے ان کے سر کی قیمت جو ہے وہ $1 ملین رکھ دی ہے، ان کو مختلف تھریٹس ہو رہے ہیں، اور وہ جو ہے وہ امریکہ کے اس وقت جو ہیں ہٹ لسٹ پر ہے، اور امریکہ ظاہر ہے ایسے لوگوں کو، ایسی بات کرنے والوں کو ہمیشہ جو ہے وہ ناپسند کرتا ہے، جو اس کی چودراہٹ کو کمپرومائز کرنے کی بات ہو یا اس کی جو ڈومیننس ہے وہ ختم کرنے کے حوالے سے کوئی بات ہو رہی ہو۔ مصر کی خبریں چل رہی ہیں کہ مصر جو ہے ان کے ایک یونیورسٹی ہے الازہر یونیورسٹی، ان کے ایک امام ہیں، انہوں نے جنرل سیسی جو کہ اس وقت کے حکمران ہیں مصر کے، ان کی موجودگی میں ایران کے حق میں جو ہے وہ خطبہ دیا ہے۔ جمعہ کا جو خطبہ ہے اس میں انہوں نے کہا، اور بڑی سٹرونگ جو ہے انہوں نے حدیث پڑھی، اور بڑا ایک سٹرونگ میسج تھا جس کو گیم چینجر کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی اے مصر کے لوگوں، خاص طور پر مصر کے فوجیوں، آگے بڑھو اور مت مڑو۔ اب یہ انہوں نے کہاں سے فیچ کیا، ڈرائیو کیا؟ انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کال پر عمل کرو کہ جس دن آپ نے خیبر کے دن اللہ کے شیر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جھنڈا دیا تھا اور کہا تھا اے علی جھنڈا لے لو اور پیچھے مت مڑنا۔ یہ ایک پیغام ہے کہ دنیا اب متحد ہو رہی ہے، اور خاص طور پر شعوری جو ایک لیول ہے مسلمان دنیا کے علاوہ ایک کامن سینس بھی جو ہے وہ پریویل کرتی ہے، تو وہ کامن سینس اب دنیا کو شعوری طور پر اکٹھا کر رہی ہے، متحد کر رہی ہے۔ دس از اے نیو میسج فار دا نیو ورلڈ آرڈر۔ اس میں جو اب ایک ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ امریکہ چونکہ اب گھٹنوں کے بل تو آ چکا ہے، تو اب وہ راستے ڈھونڈ رہا ہے کہ ایران سے کسی طرح رابطہ کر کے بات چیت کو جو ہے وہ آگے بڑھایا جائے۔ تو ڈائریکٹ تو نہیں، بالواسطہ طور پر مصر، ترکیہ اور ایسے ممالک کے تھرو جو ہے امریکہ نے کوششیں شروع کر دی ہیں کہ وہ بات چیت جو ہے وہ ایران سے کرنا چاہتا ہے۔ تو یہ ایران کے لیے پہلی آفر ہے بات چیت کی۔ ایران بات کرتا ہے، نہیں کرتا، معاملات جو ہے وہ کہاں جا کر ختم ہوتے ہیں، یہ اگلے 48 گھنٹے جو ہیں وہ بہت زیادہ سینسیٹیو ہیں، بہت زیادہ سینسیٹیو ہیں۔ اگر تو ایسا ہوتا ہے کہ امریکہ ایران کی ایٹمی تنصیبات پر حملے جاری رکھتا ہے اور پھر معاملات بہت آگے بڑھ جاتے ہیں، تو یہ صرف ایران کے لیے، امریکہ یا اسرائیل کے لیے نہیں بلکہ پورے خطے اور پوری دنیا کے لیے جو ہے وہ
جنگ اور آگ جو ہے میں دھکیلے جانے سے کے مترادف ہوگا، اس سے ہر چند ممکن جو ہے ہمیں اگنور کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تمام مسلمانوں اور تمام جو عالم اسلام ہے، اس کے علاوہ جو پوری دنیا ہے، اس کی حفاظت فرمائے۔ اس ویلاگ میں اتنا ہی، اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے۔ تب تک اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا خاص طور پہ بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔